جاؤ یہاں سے الگ جاؤ ارے کیسے دوست ہے تو بتاؤ ہندوؤں کو دوست بناؤ گے تم یہ بتاؤ تم ایک منٹ ذرا چہرہ دکھاؤ اپنا چہرہ کیا نام ہے تمہارا کیا نام ہے کیا نام ہے تمہارا کیا نام ہے بات کرو ارے نام تو بتاؤ کیسے دوست ہو تم اس کے ایک گھنٹہ لڑکی کا فوٹو لیے بھیا بھیا میری بات تو سن لو گے نا لڑکی کا نام بتائیے فوٹو لگ رہی ہے کیا برادر تھا تم بھیا اسٹاف ہے ابھی ہاتھ نہیں پہنا معلومات کرنے تو اس جاؤ یہاں سے الگ جاؤ ارے کیسے دوست ہے تو بتاؤ ہندوؤں کو دوست بناؤ گے تم یہ بتاؤ تم ایک منٹ ذرا چہرہ دکھاؤ اپنا چہرہ کیا نام ہے تمہارا کیا نام ہے کیا نام ہے تمہارا کیا نام ہے بات کرو ارے نام تو بتاؤ کیسے دوست ہو تم اس کے ایک گھنٹہ لڑکی کا فوٹو لیے بھیا بھیا میری بات تو سن لو گے لڑکی کا نام بتائیے سب لگ رہی ہے کیا برادر تھا تم بھیا اسٹاف ہے کیسے اسٹاف ہے ابھی ہاتھ نہیں پہنا معلومات کرنے تو اس سے